السلام علیکم ناظرین، ایک بار پھر سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں نئے ویڈیو کے ساتھ۔ ویڈیو کا ٹاپک اور نام ہے واٹس ایپ میں پرسنل نمبر پر یا گروپ میں پاسورڈ کیسے لگاتے ہیں۔ اور ناظرین، پاسورڈ لگانے کے لیے آپ کو واٹس ایپ نیا چاہیے، اور اس واٹس ایپ کا نام ہے جی بی واٹس ایپ، جو آپ کو کہیں بھی مل سکتا ہے، یا پھر آپ ہماری ویڈیو دیکھتے ہیں تو ہم نے ایک ویڈیو بنایا تھا ایسی مارکیٹ، اس میں بھی جی بی ورک شاپ آپ لکھیں گے تو وہاں بھی یہ ورک شاپ آپ کو مل جائے گا۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے، اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور بیل کو اوپن کر لیں۔ تو ناظرین، چلتے ہیں ورک شاپ میں۔ میرے پاس بھی جی بی ورک شاپ ہے، تو اس ورک شاپ پر میں کلک کر لیتا ہوں۔ کلک کرنے کے بعد یہ میرا نمبر ہے، یہ ایک پہلے گروپ کریں گے پھر پرسنل نمبر کریں گے۔ تو یہ سمپل اور سستا بازار ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں مجھے اس میں پاسورڈ لگانا ہے، تو اس پر ہم کلک کریں گے۔ اور کلک کرنے کے بعد آپ کو یہاں کلک کرنا ہے، اور کلک کرنے کے بعد یہاں دیکھیے لاک چارٹ پر کلک کرنا ہے آپ کو، اور یہاں آپ کو پاسورڈ رکھ دینا ہے۔ اب میں یہاں رکھ دیتا ہوں میرا نمبر، آپ کو جو رکھنا رکھیے، یہ ہو چکا ہے۔ اب ہم باہر آ جاتے ہیں، اب دیکھ سکتے ہیں، دیکھیے اب جب بھی میں اس گروپ کو کھولوں گا تو مجھے پاسورڈ لگانا پڑے گا۔ اور ایسا اس لیے کرنا ہوتا ہے کہ بھئی ہمارا موبائل ہر کسی کے پاس، کبھی ہم اپنے دوستوں کو دیتے ہیں، کسی کو بھی دیتے ہیں، تو پھر کوئی پرسنل چیزیں ہیں وہ کوئی دیکھ نہیں پائے گا۔ تو ہم دیکھ لیتے ہیں، اس پر کلک کرتے ہیں۔ جیسے کلک کرتے ہیں آپ کو پاسورڈ لگانا پڑے گا۔ تو یہ تو گروپ کی بات، کسی کو بھی لگا سکتے، جیسے میرے پہلے بھی ایک تھا، آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں کلک کرتے ہیں، یہاں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، تو میں نے پہلے بھی ایک کیا تھا۔ اب میں پرسنل نمبر پہ کیا دیکھتے ہیں، کیا وہاں لگتا ہے یا نہیں۔ تو یہ کلک کرتا ہوں اس پر، اور اس پر کلک کرنے کے بعد یہاں کلک کرتے ہیں، اور یہاں کلک کرنے کے بعد لاک چارٹ کر لیتے ہیں، اور یہاں انیبل پاس کوڈ پر کلک کرنا ہے آپ کو، اور یہاں بھی سیٹ کر لیتے ہیں۔ پہلے ویڈیو میں نے چینج پاسورڈ پر کلک کیا تھا، آپ کو وہاں نہیں کرنا بلکہ ڈسیبل پاسورڈ پر، پاس کوڈ پر کلک کر دینا ہے۔ تو یہ تو ہو چکا ہے مکمل، آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں بھی پاسورڈ لگانا۔ تو ناظرین، آج آپ نے سیکھ لیا کہ کسی بھی گروپ میں، یعنی ایک گروپ میں پاسورڈ کیسے لگاتے ہیں، یا اپنے پرسنل نمبر پر پاسورڈ واٹس ایپ میں کیسے لگاتے ہیں۔ امید ہے کہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا، زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کریں، فیس بک، واٹس ایپ کی کہیں بھی شیئر کریں، اور اگر ہمارے چینل میں نئے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کو اوپن کریں۔ نئے ویڈیو تک انتظار کیجیے، تب تک کے لیے آپ سے آخری التجا، السلام علیکم۔